जोसलन सानी, जिसे सुल्तान नूरुद्दीन महमूद जंगी ने अंधा करके हलब के कैद खाने में डाल दिया था, वो आज भी एडिसा की तबाही और अपने गुमशुदा इक़्तिदार को याद करके अक्सर रात की तन्हाइयों में रोया करता था। और दूसरी तरफ शोबदाबाज सेंट बर्नार्ड सलीब हाथ में लिए हुए ईसाई सल्तनतों का तूफ़ानी दौरा कर रहा था। पहले इसने एडिसा की बर्बादी का मरसिया पढ़कर शहंशाह फ़रांस लुईस हफ्तम को सलीबी जंग के लिए आमादा किया। फिर वो फरियाद व फ़ुगा और सीना को भी करता हुआ जर्मनी के शहंशाह कानरड सोम के दरबार में पहुंचा और उसे मुक़द्दस जंग में शामिल होने की तरगीब दी। आज भी सारी ईसाई दुनिया सलीबी जंगों को क्रूसेड के नाम से पुकारती हैं, जिसका मतलब है मुक़द्दस जंग। जब सेंट बर्नार्ड ने शहंशाह जर्मनी के सामने सलीबी जंग में शमूलियत का जिक्र किया तो उसने टालने के अंदाज में कहा, मैं इंसानी खून बहाने के बजाय अमन और सलामती को तरजीह देता हूँ। शहंशाह फ़रांस जर्मनी को हाथ से निकलता देखकर एक शोबदाबाज सेंट बर्नार्ड कुछ देर के लिए खामोश हो गया। फिर फ़ौरन ही इसके फितनागर दिमाग ने नई चाल चली। बेशक इंसानी खून बहाना ईसाई तालीमात के मुनाफी है, मगर चंद रोज़ पहले यसु मसीह मेरे ख्वाब में तशरीफ़ लाए थे और मुझसे फरमाया था कि शहंशाह कानरड को मेरा सलाम और पैगाम पहुंचा दो। हज़रत यसु मसीह अलैहिस्सलातु वस्सलाम का नाम सुनकर जर्मन शहंशाह हाथ बांधकर अपने तख्त से नीचे उतर आया और बड़े आजिज़ाना लहजे में सेंट बर्नार्ड से मुखातिब हुआ, मैं कैसा खुश नसीब हूँ कि मुझे खुदावंदे खुदा ने सलाम भेजा है। जल्दी बताओ कि वो क्या पैगाम है। सेंट बर्नार्ड की चाल कामयाब हो चुकी थी। इसने एक लम्हा ज़ाय किए बगैर शहंशाह जर्मनी के दिल और दिमाग पर भरपूर ज़रब लगाई। खुदावंद यसु मसीह ने आपका नाम लेकर फरमाया है कि क्या कानरड इतनी जल्दी एडिसा के ईसाइयों पर ढाले जाने वाले मजालिम को भूल गया है। सेंट बर्नार्ड के अल्फाज सुनते ही शहंशाह जर्मनी बदहवास हो गया। यसु मसीह की कसम, में एडिसा की बर्बादी और अपने हम मज़हबों की हलाकत को कैसे भूल सकता हूँ। इस जज्बाती सूरत हाल से फ़ायदा उठाते हुए सेंट बर्नार्ड ने एक इंतहाई जज्बाती, इश्तियाल अंगेज़ और दर्दनाक तकरीर शुरू कर दी। अहले दरबार, पूरे होशो हवास के साथ सुनो कि खुदावंद यसु मसीह ने तुम्हारे शहंशाह के नाम क्या पैगाम भेजा है। यह कहकर सेंट बर्नार्ड चंद लम्हों के लिए खामोश हो गया और हाज़रीन दरबार के जज्बात का जायज़ा लेने लगा। पूरे दरबार पर इस कदर गहरा सुकूत तारी था कि कुछ लोगों को अपने दिलों की धड़कनें तक सुनाई दे रही थी। दरबार की पूरी फ़िज़ा को अपने हक़ में साजगार पाकर सेंट बर्नार्ड ने इंतहाई दर्दनाक लहजे में शहंशाह जर्मनी कानरड सोम को मुखातिब करते हुए कहा, खुदावंदे खुदा यसु मसीह का फरमान है कि आज मुसलमानों की खून रेज़ी ईसाइयों के लिए अफजल तरीन इबादत है, और जो खून बहाने की ताकत नहीं रखता वो सलीबी सिपाहियों के लिए बेदरीग ज़र्रो माल खर्च करे ताकि हमारे फ़ौजी बेहतरीन हथियारों से मुसल्लह हो सकें, और जो इंतहाई मुफलिस हैं वो दिन रात गिरजाओं में सलीबियों की फ़तह व नुसरत की दुआएं करें। अभी सेंट बर्नार्ड की तकरीर जारी थी कि तमाम दरबारी जोश जज्बात में चीखने लगे, सलीब की हिफाजत के लिए हमारे जान व माल, घर बार, इज़्ज़त व नामूस सब कुछ हाजिर है। सेंट बर्नार्ड बड़ी अय्याराना खामोशी से दरबारियों के पुरजोश नारे सुनता रहा। फिर जब ये शोर ख़त्म हुआ तो इस कज़्ज़ाब जादूगर ने शहंशाह जर्मनी और इसके दरबारियों पर आखिरी ज़रब लगाते हुए कहा, और खुदावंद यसु मसीह के आखिरी अल्फाज भी सुन दो कि जो शख्स भी इस मुक़द्दस जंग में शरीक होने से गुरेज़ करेगा वो ईसाइयत से खारिज हो जाएगा। फिर इसकी कम से कम सज़ा ये होगी कि आसमानी कहर नाजिल होगा और पूरी बस्ती मिटा दी जाएगी। सेंट बर्नार्ड ने अपने पैगम्बर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की ज़ात मुक़द्दस से एक बहुत बड़ा झूठ मंसूब करके शहंशाह जर्मनी कानरड सोम और उसके मुअज़्ज़ज़ दरबारियों को शीशे में उतार दिया था। सेंट बर्नार्ड की तकरीर ख़त्म होने के बाद शहंशाह जर्मनी दोबारा अपने तख्त पर बैठ गया। अब इसका सफ़ेद चेहरा शिद्दत जज्बात से सुर्ख हो रहा था। फिर इसने करीब रखी हुई अपनी मरसा तलवार उठाई, जिसके दस्ते में इंतहाई कीमती पत्थर, याकूत, पखराज और अलमास जुड़े हुए थे।
قدیم توہم پرستوں کا عقیدہ تھا کہ ان پتھروں سے آراستہ تلوار جس کے ہاتھ میں ہوگی وہ میدان جنگ میں اپنے دشمنوں پر غالب رہے گا۔ شہنشاہ جرمنی کانرڈ سوم نے اپنی شمشیر کو بے نیام کیا، پھر اسے ہوا میں لہراتے ہوئے حاضرین دربار سے مخاطب ہوا۔ یہ شمشیر دنیا کے تمام عیسائیوں کی محافظ ہے۔ جرمنی کے گوشے گوشے میں میرا پیغام پہنچا دو کہ آج سے ہر صلیبی پر عیش و عشرت حرام ہے۔ ہر شخص جو تلوار کا بوجھ اٹھانے کی صلاحیت رکھتا ہے وہ اپنا گھر اور عشرت قدرہ چھوڑ کر میدان جنگ کا رخ کرے، اور جو پیشاور سپاہی ہے وہ یسوع مسیح کی قسم کھائے کہ جب تک ایڈیسا کی شکست کا انتقام نہیں لے لیا جائے گا اور مسلمانوں کے خون سے اپنی شمشیر کی پیاس نہیں بجھائی جائے گی، چین کی نیند نہیں سوئے گا۔ شہنشاہ جرمنی کی جذباتی تقریر نے اہل دربار کے سینوں میں آگ لگا دی۔ پھر ان درباریوں نے اس آگ کو اتنی ہوا دی کہ پورا جرمنی شعلوں کی لپیٹ میں آ گیا۔ شہنشاہ فرانس لوئس ہفتم پہلے ہی مسلمانوں سے انتقام لینے کی قسم کھا چکا تھا۔ پھر کچھ دنوں میں جرمنی اور فرانس کے گوشے گوشے سے صلیبی جنونیوں کا سیلاب امنڈ آیا۔ شعبدہ باز سینٹ برنارڈ نے اسی پر اکتفا نہیں کیا، وہ جرمنی کے رئیسوں اور سرمایہ داروں سے فردن فردن ملا اور اس نے امرائے جرمنی کے سامنے شعبدہ باز تقریریں کی۔ میرے ہم عقیدہ بھائیوں، ذرا اس قیامت خیز صورتحال پر غور کرو۔ جب صحرا نشین عرب پورے یورپ پر چھا جائیں گے، پھر تمہارے جوان اور بوڑھے قتل کر دیے جائیں گے اور تمہاری خوبصورت بیٹیاں ان وحشیوں کی خوراک ہوں گی۔ یہ سارے خزانے لوٹ لیے جائیں گے، تمہارے زخمی پیروں میں زنجیر غلامی ہوگی اور ہاتھوں میں کاسائے غدائی۔ یسوع مسیح کی قسم، میں تو اس وقت کا تصور کر کے ہی کانپ جاتا ہوں اور خداوند خدا کی پناہ مانگنے لگتا ہوں۔ یہ کہتے کہتے اس جادوگر کی آنکھوں سے جھوٹے آنسو بھی بہنے لگے۔ سینٹ برنارڈ کی یہ جذباتی کیفیت دیکھ کر امرائے جرمنی بھی شدت جذبات سے رو پڑے۔ پھر ایک ایک امیر اور سردار نے سینٹ برنارڈ کے ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر حلف اٹھایا، ہمارے سارے وسائل مقدس جنگ کے لیے وقف ہیں، ہمیں بتائیے کہ ہم صلیب کی حفاظت کے لیے کیا کر سکتے ہیں۔ شعبدہ باز برنارڈ اسی لمحے کے انتظار میں تھا۔ جنگ میں فتح حاصل کرنے کے لیے افرادی قوت، ہتھیاروں اور گھوڑوں کی ضرورت ہوتی ہے۔ سینٹ برنارڈ نے امرائے جرمنی کی اس جذباتی کیفیت سے فائدہ اٹھاتے ہوئے کہا، ہمارے پاس وسائل جس قدر کثرت ہوگی اسی طرح ہمیں غلبہ حاصل ہوگا۔ پھر دیکھتے ہی دیکھتے شمشیروں، نیزوں، تیروں اور کمانوں کے انبار لگ گئے۔ جس طرف بھی نظر اٹھتی تھی اعلیٰ نسل کے گھوڑوں کی قطاریں دکھائی دیتی تھیں۔ گاروں کے زمانے سے ایٹمی دور تک بے شمار جنگیں لڑی گئی، مگر اس صلیبی جنگ کی منفرد اور نمایاں خصوصیت یہ تھی کہ مسلمانوں سے ایڈیسا کی شکست کا انتقام لینے کے لیے صلیب بردار عیسائی عورتوں کا بھی ایک لشکر تشکیل دیا گیا تھا۔ اس نسوانی فوج میں 50,000 کے قریب خواتین شامل تھیں، جنہیں چند ماہ تک شمشیر زنی اور شہ سواری کی تربیت دی گئی تھی، اور سب سے عجیب پہلو یہ تھا کہ خواتین کے اس لشکر میں ہزاروں طوائفین بھی شامل تھیں۔ شہنشاہ فرانس لوئس ہفتم کی بیوی ملکہ ایلیز اس نسوانی فوج کی قیادت کر رہی تھی۔ پھر شہنشاہ جرمنی کانرڈ سوم اور شہنشاہ فرانس لوئس ہفتم نے اپنی اپنی سلطنتوں میں نائب نگراں مقرر کیے، اور مقدس جنگ میں شریک ہونے سے پہلے دونوں شہنشاہ ایک مقام پر یکجا ہوئے۔ پھر دونوں نے ایک دوسرے کا پرجوش استقبال کیا، گلے ملے، پھر دونوں نے ایک دوسرے کی پیشانی کو بوسے دیے۔ اس کے بعد شہنشاہ لوئس اور شہنشاہ کانرڈ ہاتھ میں ہاتھ لے کر اپنے اپنے لشکر کے سامنے کبھی نہ ٹوٹنے والے اتحاد کی قسمیں کھانے لگے۔ پھر دونوں حکمراں اپنے ہدف کی طرف بڑھے۔ شاہ فرانس کے ساتھ نسوانی فوج کے علاوہ 1,00,000 جنگجو سپاہی تھے۔ مشہور انگریزی مورخ مچارڈ شہنشاہ جرمنی کے بارے میں لکھتا ہے، کانرڈ کے سپاہیوں کا بوجھ نہ تو سمندر کی لہریں اٹھا سکتی تھیں اور نہ ان کے سمانے کے لیے اس دنیا میں میدان ہی موجود تھے۔ اگرچہ یہ ایک مبالغہ آمیز بیان ہے، لیکن پھر بھی دوسرے معتبر مورخوں کے مطابق دونوں بادشاہوں کے جھنڈے کے نیچے 9,00,000 کے قریب صلیبی سپاہی جمع تھے۔
جو شام اور فلسطین کے عیسائیوں کی مدد کے لیے ایک والہانہ جذبے کے ساتھ آگے بڑھ رہے تھے۔ اس وقت قسطنطینیہ میں شاہ مینوئل اول کی حکومت تھی۔ وہ صلیبیوں کا بے پناہ ہجوم دیکھ کر گھبرا گیا، پھر بھی اس نے مصلحت سے کام لیتے ہوئے شہنشاہ لوئس اور شہنشاہ کانرڈ کا پرجوش خیر مقدم کیا اور ان کی خاطر مدارت میں کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ پھر کچھ دن بعد ہی شاہ مینوئل اور قسطنطینیہ کے یونانی باشندے صلیبیوں کی بدمستیوں سے تنگ آ گئے۔ 50,000 عیسائی عورتوں کی فوج نے وہ گل کھلائے کہ شہر قسطنطینیہ قحبہ خانہ بن کر رہ گیا۔ دونوں شہنشاہوں سے لے کر فوجی سرداروں اور عام سپاہیوں تک ہر شخص شرمناک حرکتوں میں مبتلا تھا۔ بالآخر کئی ہفتوں کے بعد یہ بلا یہاں سے ٹلی۔ پھر صلیبی لشکر 2 حصوں میں تقسیم ہو کر ایشیائے کوچک میں داخل ہوا۔ اس زمانے میں ایشیائے کوچک میں سلطان مسعود سلجوقی کی حکومت تھی۔ اس نے سیاسی اور جنگی بصیرت سے کام لیتے ہوئے اپنی فوج کا بیشتر حصہ پہاڑوں میں پہنچا دیا، جہاں سلجوقی سپاہیوں نے مضبوط مورچے بنا لیے اور گھات لگا کر بیٹھ گئے۔